کے بے موقع تو بے مایا ہوں بلکہ اب میں یہاں کہوں گا کہ تیری چوکھٹ پہ چلا تیرے قدموں میں چلا محفل میں چلایا ہوں آج ہوں میں تیرا دگلی آج ہوں میں تیرا دگلیز نشین آج میں عرش کا جب آپ کی دہلیز کو آقا چوما میں نے جب آپ کی دہلیز کو آقا چوما یوں لگا آپ نے جیسے میرا چوما یوں لگا بخت نے جیسے میرا ماتھا چوما آج میں عرش کا ہم پایا ہوں چند پلیوں قربت میں کٹے یا رسول قربت میں کٹے جیسے ایک عمر گزارا جیسے ایک عمر گزارا مدینہ پہ چلا
چلا دل ہی دل میں بہت اترایا ہوں بلکہ اپنے اعمال پہ شرمایا ہوں کتنی ٹھنڈی گئی تیرے شہر کی تیرے شہر کی دھو خود کو ایک سیر بنا لایا مدینے سے پلٹ آیا ہوں میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں مبارک دے رہے گو تم مجھے حج و زیارت حضرت سائم چشتی رحمۃ اللہ علیہ حج کر کے آئے نا تو آپ کے ملنے والے آپ کے گھر آئے جمع ہوئے کہ علامہ صاحب آپ کو بہت مبارک ہو بہت مبارک ہو تو علامہ صاحب بڑا افسردہ چہرہ لیے بیٹھے ہوئے بہت پریشان بیٹھے ہوئے تو لوگ کہنے لگے آپ کے عزیز کہنے لگے کہ علامہ صاحب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی بڑی سعادت سے نوازا ہے آپ کو تو خوش ہونا چاہیے یہ چہرے پہ افسردگی کیسی تو وہاں پھر آپ کہنے لگے کہ مبارک دے رہے گو تم مجھے حج و زیارت کی میرا میرا دکھ بھی تو دیکھو میں مدینہ چھوڑ آیا ہوں میں مدینے پلٹ آیا ہوں نہ پوچھو کیسے رحمت کا خزینہ چھوڑ آیا ہوں مجھے رونے دو میں جنت کا زینہ چھوڑ آیا ہوں مبارک دے رہے ہو تم مجھے حج و زیارت کی میرے غم بھی تو دیکھو میں مدینہ چھوڑ آیا بٹ سب یہاں ایک شعر میں ایک ہمدیہ شعر آپ کی نظر کرنے لگا ہوں منیر قصوری صاحب آپ حیران ہوں گے سن کے کہ کیسی کیسی قلبی واردات انسان پہ اترتی ہے آپ نے لکھا یا اللہ بہت دل تھام کے یہ شعر سنیے گا یا اللہ تو مدینے زمین میں میرا مدفن لکھ دے تو مدینے کی زمین دفن لکھ دے تو مدینے کی زمین میں میرا مدفن لکھ دے میں دعا دعا
ہے مکہ تیرا میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں اے چشم اشک بار برس ایک بار آ تیبہ کی سرزمین کو ترس ایک بار آ ایک بار میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں